ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے۔ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں گا کہ بیٹھا گے چٹائی پر مگر عرش نشین ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے۔ کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا حسنین کا نانا ہے۔ آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دام۔ میرے پیارے، میرے عزیز دوستو، میرے پیارے نوجوان ساتھیوں، میرے بزرگوں، کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو کتابوں میں مل جاتی ہیں، کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو سینہ بسینہ چلتی ہیں، جو مشاہدات پر منحصر ہوتی ہیں۔ یہ صوفیہ فرماتے ہیں، اور یہ بات کوئی ایسی نہیں کہ اس میں یقین نہ ہو، بڑا پیارا نقطہ ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ تک رسائی حاصل کرنے کے کئی دروازے ہیں۔ بھائی جو بھی ہے جاتا ادھر ہی ہے، بھائی چشتیہ ہے، سلسلہ قادریہ، برکاتیہ، جناب سوبردیہ، نشبندیہ، رفاعیہ، اور کتنے سلاسل ہیں، سب جاتے ادھر ہی ہیں، راستے الگ الگ ہیں لیکن منزل مقصود ایک ہی ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ بڑے دروازے ہیں، لیکن فرماتے ہیں تمام دروازوں میں دو دروازے ایسے ہیں جو بڑے فاسٹ ٹریک ہیں اور جہاں سے جلدی سے رسائی ہو جاتی ہے۔ وہ دو دروازوں میں پہلا دروازہ ہے صدیق اکبر کا دروازہ، اور دوسرا دروازہ ہے سیدہ کائنات کا دروازہ۔ یہ ایسی ہستیاں ہیں کہ ان کی سفارش کبھی بھی حضور ٹالتے نہیں۔ میں اپنی بہنوں کو تو اکثر مشورہ دیتا ہوں، سن رہی ہوں تو، اللہ آپ کو، مجھے، تمام کو پنج وقت نماز پر استقامت دے۔ اس کے علاوہ میری بہنیں دو رکعت نفل جو ہے نا روز پڑھا کر، اور روز پڑھ کر سیدہ کائنات کو پیش کرے، اور اتنا پیش کرے کہ عادت بن جائے، اور ان کا، میں کہتا ہوں کہ بہنوں کا رشتہ نا وہاں سے ایسا جڑ جائے کہ تعلق قائم ہو جائے، اور کسی دن پھر اگر ناکام ہوگا نا تو وہ خود دیکھیں گے آج کہاں ہے، آج پہنچا نہیں کہ، تو پھر دیکھیں گے مسئلہ کیا ہے، کوئی پرابلم ہے، پریشانی ہے، تو وہ حل کر دیں گے انشاءاللہ۔ یہ باتیں جو وہ صرف جو عشق پر عمل کی بنیاد رکھنا، عقل کو تنگ کی سے فرصت نہیں، کوئی ایسی بات تو نہیں کچھ حرام ہو گئی، ایسی بات تو نہیں، یہ محبت کی بات ہے۔ تو اگر وہ اپنی عادت بنا لیں کہ ہمیشہ روز جو ہے نا وہ دو رکعت پڑھے، زیادہ نہیں، دو رکعت زیادہ پڑھے تو اچھی بات ہے، لیکن عمل وہ اللہ کو پسند ہے جو اگرچہ تھوڑا ہو لیکن مستقل۔ تو آپ دو رکعت کی عادت بنا لیں میری بہنیں، روز پڑھ کر جو ہے وہ ان کو پیش کریں ثواب، تو ان شاء اللہ آپ نظروں میں لگوں گی، اور جب ان کی نظروں میں آ جاؤ گی تو میں ختم۔ میں تو یہ جانتا ہوں جو تیری نگاہ میں آ گیا وہ بڑی پناہ، جو تیری نگاہ میں آ گیا بڑی پناہ میں آ گیا، تیرے واسطے ہیں مطمئن، تیرے واسطے ہی ملول ہیں۔ تو میری بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ خاص توجہ فرمائیں۔ تو آؤ در زغرا پر پھیلائے
نسل کریموں کی یہ لجپال گھرانا ہے، نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے۔ بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی پنجتن کا گھرانا ہے، پنجتن کا گھرانا ہے۔ آج کی محفل کا آخری شعر پڑھنا، آج کی ایک بات بتاتا چلوں میں آپ کو، یہ جو علم العادات ہوتا جس میں ہم لکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لکھتے ہیں 786، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو حروف ہیں نا ان کے عدد یہ بنتے ہیں 786، جیسے با کے دو سین کے ساتھ اس طرح سے جمع کرتے جائیں تو بنتے ہیں 786۔ ایک راز ہے، آج کل تو ہر ایک کے پاس فون ہوتا ہے، موبائل بھی ہوتا ہے اور جناب اس میں کیلکولیٹر بھی ہوتا ہے، اس کے اندر حساب کی مشین کیلکولیٹر ہے کہ نہیں، ذرا نکالو نا۔ آج میں بتاؤں آپ کو، میں بھی کوئی اکاؤنٹنٹ سے کم تھوڑی ہوں، نکالو بتاتا ہوں میں آپ کو آج 786 نکال لیا۔ اس میں ذات اللہ، اس کے بنتے ہیں 66، اس کو لکھو۔ اب میں جو بتا رہا ہوں اس کو پلس کر دیں، اس میں ذات 66، پھر آپ کے مصطفیٰ کے 229 229، پھر اس میں جمع کریں علی کے 110، پھر اس میں جمع کریں فاطمہ کے 135، پھر اس میں جمع کریں حسن کے 118، اور پھر جمع کریں اس میں حسین کے 128۔ کیا آیا؟ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی پنجتن کا گھرانا، اے لجپال گھرانا ہے، لجپال گھرانا ہے، لجپال گھرانا ہے۔ آقا تمہارے گی دربار کا میں منگتا، جو تم سے نام مانگو تو پھر کس مانگو، تمہارا تو سارا گھرانا سخی ہے، لجپال گھرانا ہے، لجپال گھرانا ہے، یہ لجپال گھرانا۔